شفاء اسم محمد ہے شفاء اسم محمد ہے شفاء اسم اور میں حضرت عمر کے موضوع پر تقریب کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں محمد عماد اشتیاق کو کہ وہ آئے اور تقریب کرے محمد عماد اشتیاق نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذه أمتكم أمة واحدة وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم كجسد واحد صدق الله العظيم ایک مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے تک تاب کھا کے کاش ہوئے محترم سامعین یہ بات روزِ روشن کی طرح آیا ہے کہ عالم اسلام کسی ایک خطہ میں محدود نہیں ہے بلکہ اس کے پرستار ہر بڑے اعظم میں زندگی بسر کرتے نظر آتے ہیں بالخصوص بڑے اعظم ایشیا اور افریقہ میں مسلمانوں کی تعداد کروڑوں میں ہے ماشاءاللہ